السلام علیکم ویورس، نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں فیبرک پوائنٹ کی طرف سے۔ اسٹون لیلن کا نیو اسٹاک آیا ہے ہمارے پاس، انتہائی خوبصورت ڈیزائن ہے، کلر بھی بہت ہی خوبصورت کلر آئے ہیں۔ یہ سارا اسٹاک ہمارے پاس پڑا ہوا ہے، اگر کسی کو ہول سیل میں چاہیے شاپ کے لیے تو بھی وہ مل سکے گا، ایک سوٹ بھی مل جائے گا اس میں۔ یہ سارے ڈیزائن اس میں لگے ہوئے ہیں، ایک ایک ڈیزائن آپ کو اوپن کر کے دکھاتے ہیں۔ یہ پہلا ڈیزائن چیک کریں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے، پنک گرین اور بلیک میں انتہائی خوبصورت ڈیزائن ہے، اور کلر بھی بہت ہی خوبصورت کلر ہے۔ یہ دوسرا ڈیزائن چیک کریں، ریڈ اینڈ وائٹ میں بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے، خوبصورت کلر ریڈ اینڈ وائٹ۔ یہ ڈیزائن چیک کریں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے۔ چوتھا ڈیزائن انتہائی خوبصورت ڈیزائن، یہ ڈیزائن چیک کریں، چھوٹے چھوٹے فلاورز والا انتہائی خوبصورت ڈیزائن ہے، بلیک وائٹ اینڈ ریڈ انتہائی خوبصورت ڈیزائن۔ یہ ڈیزائن دیکھیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن اور کلر بھی بہت ہی خوبصورت کلر ہے، اسٹون لینن ہے، انتہائی مناسب پرائز کے ساتھ، اور کپڑا بھی بہت ہی مناسب خوبصورت کپڑا ہے، نرم اور سافٹ کپڑا ہے اس کا۔ یہ سارے ڈیزائن اوپن کر کے نہیں دکھا سکتے، واٹس ایپ میں آپ کو سارے پکچر مل جائیں گے ان کے، اسٹون لینن کے۔ پرائز رینج میں اپنے ویورس کو بتا دوں، ریٹیل پرائز 1700 کا ٹو پیس سوٹ ملے گا، 3.5 کا سوٹ کٹیں گے، اور بڑا عرض ہے اس کا، یہ سارا بڑا عرض ہے، انتہائی خوبصورت ڈیزائنوں کے ساتھ یہ سارا اسٹاک اویلیبل ہے، لائننگ میں بھی اویلیبل ہے، اسٹون لینن۔ سارے کپڑوں کا ایک ہی اسٹف ہے، کپڑا ایک سیم ہی ہے، کوئی چینج نہیں ہے۔ یہ سارے ڈیزائن ہیں، واٹس ایپ میں سارے کا پکچر آپ کو مل جائے گا، انتہائی خوبصورت ڈیزائن ہے یہ سارے، واٹس ایپ نمبر اسکرین پر شو کیے، واٹس ایپ میں آپ کو سارے پکچر مل جائیں گے اس کے۔ اور دوسرا اسٹاک جو آئے ہمارے پاس، امپورٹڈ مرینا ہے، چائنا والا، انتہائی خوبصورت ڈیزائن ہے اس میں بھی، آئرش مرینا بھی کہتے ہیں، امپورٹڈ مرینا بھی کہتے ہیں۔ یہ سارے ڈیزائن مرینا میں بھی آئے ہیں، واٹس ایپ میں اس کے بھی آپ کو پکچر مل جائیں گے۔ یہ سارے ڈیزائن ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے، مرینا میں آئرش مرینا ہے، یہ سارے ڈیزائن چیک کریں، اس میں بھی آپ کو اگر دکان کے لیے چاہیے تو دکان کے لیے مل جائے گا، ایک سوٹ بھی ملے گا اور ہول سیل میں بھی زیادہ سوٹ ملیں گے۔ یہ سارے ڈیزائن ہیں اس کے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے شکریہ، اللہ حافظ۔